وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا محمد معلی علیہ سیدنا محمد معدد کل ذرہ تمہت آلف مرت سامعین و ناظرین کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سامنے کرام سور قمر آیت نمبر پندرہ سے بائیس تک آج کا سبق ہے آج کے درس کا موضوع کیا ہم قرآن سے نصیحت حاصل کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا يقول الكافرون هذا يوم پکارنے والے کی طرف دوڑ کر جا رہے ہوں گے کفار کہتے ہوں گے یہ بڑا سخت دن ہے ان سے پہلے قوم نوح نے بھی جھٹلایا تھا سو انہوں نے ہمارے بندے مرسل نوح علیہ السلام کی تقزیب کی اور کہا یہ دیوانہ ہے اور انہیں دھمکیاں دی گئیں فدعا انی مغلوب فانتصر سو انہوں نے اپنے رب سے دعا کی کہ میں اپنی قوم کے مظالم سے آجز ہوں بس تو انتقام لے ففتحنا ابواب السماء بماء منہمر پھر ہم نے موسلا تھار بارش کے ساتھ آسمان کے دروازے کھول دیئے وَفَجَّرْنَا الْأَرْضَ عُيُوْنًا فَلْتَقَ الْمَاءُ عَلَىٰ اَمْرٍ قَدْ قُدِرٍ اور ہم نے زمین سے چشمے جاری کر دیئے سو زمین و آسمان کا پانی ایک ہی کام کے لیے جمع ہو گیا جو ان کی ہلاکت کے لیے پہلے سے مقرر ہو چکا تھا وَحَمَلْنَاهُ عَلَىٰ ذَاتِ أَلْوَاحٍ وَدُسُرٍ اور ہم نے ان کو یعنی نوح علیہ السلام کو تختوں اور میخوں والی کشتی پر سوار کر دیا تَجْرِي بِأَعْيُنِنَا جَزَاءً لِمَنْ كَانَ كُفِرٍ جو ہماری نگاہوں کے سامنے ہماری حفاظت میں چلتی تھیں یہ سب کچھ اس ایک شخص نوح علیہ السلام کا بدلہ لینے کی خاطر تھا جس کا انکار کیا گیا تھا رام اکرم سور قمر آیت نمبر سولہ فقۂ فقانہ عذابی و نظر بس کیا ہوا کیسا تھا دیکھ لو میرا عذاب اور کیسی تھی میری تنبیہات ولقد یسرنا القرآن الکر اور ہم نے اس قرآن کو نصیحت کے لیے آسان بنا دیا ہے فحل من مدکر پس کیا ہے کوئی نصیحت قبول کرنے والا سامنے کرام سور قمر ہے اور مکی دور ہے اور ہجرت سے پانچ سال پہلے کی آیات ہے یعنی ساتویں سال کے آخر یا آٹھوے سال کے شروع کی آیات ہیں اور بات یہ ہے میں نے آپ کو عرض کیا ہے کہ جو حالات اس وقت تھے مکے میں وہی حالات اس وقت بھی ہیں صرف یہ ہے فرق صرف یہ ہے کہ اس وقت کفر اور شرک قلیل مقدار میں تھا آج کثیر مقدار میں ہے پہلے تاریکیاں تھوڑی تھیں آج تاریکیاں بہت ہیں اور اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو آیات قرآنی پڑھی جا رہی ہیں کہ فقہ فقا ناذابی و نظر پس دیکھ لو کیسا ہوا کیسا تھا میرا عذاب اور تنبیہات تو اللہ تعالیٰ کے عذاب اور اس کی تنبیہات سے آج ہم لوگ بھی بے پرواہ ہیں اپنے دنیاوی کاموں میں مشغول ہیں دنیا ہی کو ہم نے اپنا مقصود مطلوب اور محبوب بنا لیا ہے اور اللہ تعالیٰ کی یاد سے ہم نے اپنا رخ پھیر کے دنیا کی یاد کو اپنے دل میں بسا لیا ہے تو یہ صورتحال ہے سامنے کرم لیکن بات یہ ہے کہ یہ دنیا تو جیسے تیسے گزر جائے گی لیکن اس کے بعد جو زندگی شروع ہونے والی ہے تو اس میں جو ہے پھر گزارہ مشکل ہوگا بہت زیادہ مشکل ہوگا کیونکہ ہم پر ہمارے جو ہمارے اعمال ہیں ان کے نتائج ہم پر واقع ہو جائیں گے ازا وقعت الواقع جو واقعہ ہونے والی چیز جب واقع ہو جائے گی تو اس وقت لقاطہ قاضبہ خافۃ الرافعہ تو بہرحال یہ ساری باتیں ہیں سامنے کرام میں آپ کو عرض کرتا رہتا ہوں اور اس کا جو ہے ہمیں اچھے طریقے سے سوچنا اور سمجھ لینا چاہیے کہ یہ کیا حقیقت ہے یعنی ہم جس دور میں رہ رہے ہیں تو اس دور کی حقیقت کیا ہے اور حالات کیسے ہیں اگر خراب حالات ہیں تو اس کا مداوع کیا ہے اس کا مداوع ایک قرآن میں ہے سامنے کرا اور اللہ تعالیٰ فرمارے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ یسرن القرآن ال ذکر مدکر کہ قرآن کو میں نے سمجھنے کے لیے آسان بنا دیا ہے تو کوئی ہے کہ اسے سوچے اور سمجھے یعنی اسے نصیحت قبول کرنے والا کوئی ہے فَحَلْ مِمْ مدکر تو بہرحال یہ آیات مطلب میں پڑھ تو رہا ہوں لیکن یہ ہے کہ آپ کو اور مجھے اپنے آج کے حالات کو بھی دیکھنا ہوگا کہ آج ہم کن حالات میں یعنی اپنی زندگی گزار رہے ہیں. یہ زندگی ایسی ہے جو کہ مشرکانہ روش ہے ہماری روش جو ہے مشرکانہ ہے کافرانہ روش ہے اگرچہ زبان سے ہم نے کلم توحید کا تو اقرار کرتے ہیں لیکن اس کی حیثیت جو ہے وہ صرف لپ سروس کسی ہے یعنی اس کے علاوہ ہونٹ ہلانے کے علاوہ یا آواز نکالنے کے علاوہ کلمے کی آواز نکالنے کے علاوہ تو ہمارا تو کوئی اور تذکرہ نہیں ہے نا یعنی اور کوئی ہماری روٹین تو نہیں ہے قرآن سے ہم نصیحت لینے کے لیے تیار بھی نہیں ہیں حالانکہ اللہ تعالیٰ رہا ہے اس سے نصیحت حاصل کرنا بہت آسان ہے دیکھیں ایک ہوتی ہے قرآن کی ہے اور اس کے لیے ٹھیک ہے پھر استاد کی ضرورت ہے علوم کی ضرورت ہے لیکن اس میں بہت سی باتیں ایسی ہیں اکثر باتیں ایسی ہیں جن کا ظاہری مفہوم جو ہے یعنی اگر تھوڑا سا آپ اسے سوچ سمجھ سے کام لیں تو آپ کے پاس ایک نصیحت آ جاتی ہے مثال کے طور پہ یہ واقعات کا تذکرہ ہو رہا ہے حضرت نوح علیہ السلام کا اب حضرت عاد یعنی قومیات کا تذکرہ ہے حضرت حود علیہ السلام کا واقعہ آ رہا ہے تو اس میں اب یہ ہے نا کہ اس میں تو کھلا کھلا پیغام ہے مثال کے طور پہ قذبت عادن فقِ فقانہ عذابی و یعنی قذبط آدھ دیکھیں اس میں تھوڑا سا غور کریں بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ پیغمبر کے جو حالات ہیں وہ تفصیلاً اس کا تذکرہ ہوتا ہے یہاں یعنی حضرت حود علیہ السلام کا واقعہ کا تذکرہ ہو رہا ہے لیکن اس میں آپ دیکھیں کہ سب سے پہلے قومعات کا فعل بیان کیا جا رہا ہے جو اس نے رسالت کے جواب میں یعنی جو فعل کیا تو رسالت حضرت حود علیہ السلام آئے رسالت کا پیغام لے کے آئے توحید کا پیغام لے کے آئے تو انہوں نے اس کو جھٹلا دیا تو سب سے پہلے قومعات کا فعل بیان کیا جا رہا ہے کہ انہوں نے کیا کیا تو انہوں نے جھٹلا دیا اب میں آپ سے تھوڑا سا معدبانہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ دیکھیں کیا ہم نے آج اپنے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیغام کو جھٹلایا نہیں ہے یہ بھی تو سوچنے کی بات ہے دیکھیں ہمارا ایمان جو ہے وہ ظاہر پر ہے دنیا پر ہے مادے پر ہے تو ہم نے عمل جھٹلا دیا ہے یعنی اس بات کو تھوڑا سا آپ سمجھنے کی کوشش کریں نا ہم نے قولن نہ جھٹلایا ہے نہ جھٹلانے کے لیے تیار ہے لیکن رسالت کا پیغام نہ تو ہم نے سمجھا ہے نہ سمجھنے کے لیے تیار ہے یعنی جو ہم نے اپنا قبلہ اور کعبہ بنا لیا ہے دنیا داری کا تو آپ دیکھیں کہ اس کو یعنی ہم چھوڑنے کے لیے تیار نہیں دنیا سے اپنا رخ پیر کر اللہ تعالیٰ کی طرف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے تو بہرحال یہ بڑے سوچنے کی بات ہے کہ کیا یعنی ہمارا انجام کیا ہوگا لیکن انجام جو ہے اصل میں میں بات کر رہا تھا کہ یہ یعنی آپ نصیحت اس سے حاصل کر سکتے ہیں تو میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں قومیات کا آپ تذکرہ ہماری سبق بھی ہے قذبت عاد عاد, عاد نے جھٹلا دیا فقۂ فقہ نا عذابی وظر پس دیکھو کیسا تھا میرا عذاب اور تمبی ہاتھ کو جھٹلانے کا انجام اب یہ ہے نا کہ اللہ تعالیٰ کے عذاب کو عملاً ہم نے بھی جھٹلا دیا ہے اگر سامین اکرام کرام اگر آپ غور کریں تو ہم نے بھی رسالت کے پیغام کو عملاً جھٹلا دیا ہے رسالت کی دعوت اللہ تعالیٰ کی طرف ہے ایک بات جو ہے بالکل واضح ہو جانی چاہیے رسالت کی دعوت جو ہے وہ آ... کہاں ہے اللہ کی طرف ادو الاللہ اللہ الاللہ اللہ تو اس کو تو ہم نے جھٹلا دیا ہے ماننے کے لیے تیاری نہیں ہے اپنا قبلہ اور کعبہ دنیا سے ہٹا کے اللہ کی طرف کرنے کے لیے تیاری نہیں ہے اللہ تو اللہ کو مقصود بنانے کے لیے کوئی تیاری نہیں ہے تو لیکن اس کا انجام کیا ہوگا دیکھیں آج یہ جو آیت ہم پڑھ رہے ہیں نا آیت نمبر اٹھارہ اس میں یہ ہے کہ انجام کیا ہوگا جھٹلانے کا تو انجام جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہے سب سے پہلے جب اللہ تعالیٰ ناراض ہو جائے تو پھر بندوں پر عذاب نازل ہوتا ہے اور آج بھی اگر سامنے کرام یعنی اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم بھی تو وہ دور گزر چکا جب اقوام کو من حیصل قوم اس کی بنیاد سے کاٹ دیا جاتا تھا جیسے کہ نو علیہ السلام کی قوم تھی جیسے کہ قوم عاد تھی قوم سمود تھی یا اصحاب مدین تھے قوم لود تھی ان کی تو جڑی سے کاٹ دی گئی لیکن اس وقت جو ہے صورتحال یہ ہے کہ ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے خاتم النبیین ہیں اور ان کی رسالت تا قیامت ہے اب وہ طریقہ کار نہیں ہے کیونکہ ان کی رسالت کا دور جاری ہے کچھ لوگ انکار کر رہے ہیں کچھ لوگ اقرار کر رہے ہیں ان کی رسالت اور دعوت کا اور یہ معاملہ جو ہے پھر روز محشر تک اللہ تعالیٰ نے ہٹا لیا ہے لیکن دنیاوی عذاب جو ہے یہ بات ذرا نوٹ کر لیں صاحب کرام کہ دنیاوی عذاب جو ہے آج بھی ہم پر وارد ہوتے ہیں یعنی دنیاوی عذاب کا مطلب کیا ہے دنیاوی یعنی دنیا میں عذاب کہ دنیا میں عذاب آتا ہے اور آتا رہے گا اس وقت مسلمان قوم جو ہے اللہ تعالیٰ کے اس نے اللہ تعالیٰ کو ناراض کر دیا ہے کیوں کہ اس یہ قزبت یعنی کذبت کے زمرے میں آ رہی ہے کہ جھٹلا رہے ہیں ہم دعوت اللہ کی دعوت کے پیغام کو جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کی ہے اس کو ہم عملاً جھٹلا رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی دعوت کو نس یعنی اللہ تعالیٰ کی دعوت ماننے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں اپنا رخ اللہ کی طرف پھیرنے کے لیے تیار نہیں ہے من حیث القوم بہرحال تو اس کے نتیجے میں کیا ہے عذاب تو ہے اللہ تعالیٰ کا قانون تو نہیں بدلتا یہ ایک بات نوٹ کر لیں سامنے کرم عذاب کی شکل تو بدل سکتی ہے لیکن عذاب بہرحال نازل ہوتا ہے قیامت تک اللہ تعالیٰ کا یہ سنت ہے یہ طریقہ کار ہے کہ جس قوم نے بھی اللہ کی نبی کی دعوت کی تقزیب کی تو اللہ تعالیٰ اسے مختلف قسم کے عذابوں میں مبتلا کرتا ہے آج آپ دیکھیں جو لعنتی قوم ہے یہود و نصارہ جو مغدوب علی قوم ہے جو دالین قوم ہے اللہ تعالیٰ مسلمانوں سے اس قدر ناراض ہیں کہ ان کے ہاتھ میں کوڑے ہیں عذاب کے اور وہ مسلمانوں پر برسا رہی ہے وہ ان اقوام کو مادی طور پہ فوقیت حاصل ہے مسلمانوں پہ اور وہ جو ہے یعنی ان کی لاٹھی ہے اور اس لاٹھی سے ہمیں پیٹ رہے ہیں اور ہم بھی بخوشی اپنے آپ کو بٹوا رہے ہیں ہم اس پر راضی ہیں ہاں وہی سپر پاور ہے ہم یہ کہتے ہیں کہ وہی سپر پاور ہے اور اس کی ناراضگی کا ہم خیال رکھیں گے اس کو راضی رکھیں گے بارہ تو یہ بات ذرا سوچنے کی ہے قذبت عادن فق فقاً آذابی و نظرخ میں نے یعنی میں کوشش کر رہا ہوں صابنِ کرام کہ ہم سمجھ جائیں کہ اللہ تعالیٰ کا جو اللہ کی جو سنت ہے جو طریقہ کار ہے جو عادت ہے وہ بدلتی نہیں ہے آج مسلمان قوم اللہ تعالیٰ کے عذاب میں ہے اس کی سمجھ الٹی ہو چکی ہے اور یہ بھٹک گئی ہے اپنے راستے سے بھٹک گئی ہے راستہ تو ہمارا منزل تو اللہ ہے اور راستہ سے مستقیم ہے لیکن آپ دیکھیں کہ ہم یہ امت جو ہے فرقوں میں بٹ گئی ہے تو بہرحال یہ ذرا سوچنا ہوگا کہ ہم کہاں جا رہے ہیں کس طرف جا رہے ہیں اور اس کو ذرا دھیان دینا ہوگا اور اب بھی یعنی مہلت کا وقت ابھی بھی ہے سامنے کرام کہ ہم جاگ جائیں اور حضور کی دعوت کو سنیں اس کو قبول کر لیں اللہ کو اپنی منزل بنا لیں اور اس راستے پر چل پڑیں جو اللہ تک جاتا ہے اختلافات میں نہ پڑیں اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لیں تو بہرحال یہ یعنی اس کا فیصلہ جو ہے پھر یعنی جو اختلاف ہے اس کا فیصلہ تو اللہ تعالیٰ کرے گا لیکن ہمیں سدھرنے کی ضرورت ہے جاگنے کی ضرورت ہے آگے چلتے انا ارس اللہ علیہ سرسرا اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ہم نے انا بے شک ہم نے ارسلنا بجوائی ان پر بھیج دی ان پر ریحن سرسرا سخت طوفانی ہوا فی یوم نحس مستمر نحوست کے دن پہم فی یوم نحسن منحوس دن مستمر مسلسل یعنی ان پر نحوست جو ہے مسلسل نازل ہوتی رہی تنزع الناس جو ہوا لوگوں کو اٹھا اٹھا کر اس طریقے سے پھینک رہی تھی جیسا کہ کََ نہم اعجاز و جیسا کہ وہ جڑ سے اکھڑے ہوئے کھجور کے تنے ہوں نہ آجاز و نخل من جیسا کہ وہ کھجور کے تنے ہوں جڑ سے اکھڑے ہوئے فقۂ فقا نہ عذابی و دیکھ لو کہ کیسا تھا میرا عذاب اور کیسی تھی میری تمبی ہاتھ و لقد یس اور ہم نے اس قرآن کو نصیحت کے لیے آسان ذریعہ بنا دیا ہے فحل میں مدکر پس کیا ہے کوئی نصیحت قبول کرنے والا تو سامنے کرم یہ تفصیل بیان ہو رہی ہے آیت نمبر انیس میں انسل عَلَيْهِمْ ہن سرسرا <ت�مت> یعنی اس قوم کی جڑ کو جڑ سے اکھیڑ کر تباہ کر دیا گیا یہ پہلے اللہ تعالیٰ کی سنت کریمہ تھی لیکن میں نے آپ کو بتایا کہ آج وہ زمانہ ہے نبی آخر الزمان کا ان کی رسالت جاری و ساری ہے اور تا قیامت وہ جاری رہے گی لیکن عذاب کی شکلیں مختلف ہیں آپ کو میں نے عرض کر دی تفصیل بھی بتا دی بہرحال ان پہ جو عذاب آیا وہ ایک سخت طوفانی ہوا دیکھیں اللہ تعالیٰ قادر ہے ہر چیز پر قادر ہے کسی بھی چیز کو عذاب کا وہ ذریعہ بنا سکتا ہے اب ہوا تو ہم ہر جگہ موجود ہوتی ہے لیکن جب طوفانی ہوا آ جائے آج بھی آپ دیکھیں جب ہوا کا طوفان آتا ہے تو کیا حال ہوتا ہے اور مختلف رفتار سے طوفانی ہوائیں آج بھی آتی ہیں سامنے اکرام گھروں کی چھتیں اور درخت جو ہے مضبوط درخت تنوع تن و سمیت جو ہے یعنی اکھاڑ دیتی ہے بہرحال وہ یعنی سخت طوفانی ہوا کا تذکرہ ہے اور اس میں تھوڑا سا میں آپ کو یہ ریہن سرسرن فی یوم نحس مستمر منحوس دن اب ظاہر ہے یہ بات نوٹ کر لیں کہ دنوں میں کوئی منحوس نہیں ہوتا لیکن ہم اپنے اعمال سے اعمال بد سے اپنے یعنی ان دنوں کو منحوس بنا لیتے ہیں جو کہ ہمارے ہم پر جو دن ہیں یعنی اب اس وقت میں آپ کو کہوں کہ اس وقت نحوست کے دن ہیں ہماری قوم پر امت مسلمہ پر یعنی نحوست کے دن تاری ہیں اب دیکھیں اس سے بڑی نحوست کیا ہے کہ مشرق کافر مشرق جو ہیں وہ ہم پر غالب آ چکے ہیں تو ہمارے لیے تو بظاہر منحوس ہے یہ ب... یعنی یہ دن منحوس گزر رہے ہیں بے برکت منحوس کا مطلب بے برکت اور آ... بارال یہ بس یہ ایک نقطہ یہاں پہ نوٹ کر لیں کہ دنوں میں نحوست نہیں ہوتی بعض لوگ بدھ کے دن کو منحوس سمجھتے ہیں وغیرہ وغیرہ اس کی کوئی حقیقت دین میں نہیں ہے لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ جب ان پر عذاب آیا تو وہ دن ان کے لیے ظاہر ہے بڑے منحوس تھے اور وہ نحوست ان پر طاری رہے گی مستمر یعنی مسلسل وہ یعنی نحوست کے دن تو ظاہر ہے کہ ایک یعنی روح پہ نحوست طاری ہو گئی عذاب آ گیا اور وہ اسی عذاب کی حالت میں مر گئے تو ظاہر ہے برکت تو کہیں بھی نہیں ہوگی نحوست ہی ہوگی تو مسلسل نحوست بارال کیسے اکھار دیا کا انہ اجاز و نخل منقیر جیسا کہ وہ ایک درخت ہیں زمین سے اکھڑے ہوئے میں تلاوت کرتا ہوں میرے ساتھ دہرائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فقۂ فقان عذابی بنظر کیا ہوا میرا عذاب اور تمبی کیسا تھا میرا عذاب اور تمبی ولقد یسرنا القرآن ذکر اور ہم نے اس قرآن کو نصیحت کے لیے آسان ذریعہ بنا دیا ہے نصیحت حاصل کرنے کے لیے فہل من مدکر تلاوت چلیں گے کزبت عادن فق فقانہ عذابی بنظر انا ارسل علیہم ریحن سرسرن في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر وكيف كان عذابي بنزر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر اب ان آیات کا ترجمہ سنا دیں فق فقان عذابی و پس بس دیکھو کیسا تھا میرا عذاب اور میری تنبیحات وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ یسن اور ہم نے بے شک ہم نے آسان بنا دیا ہے قرآن کو نصیحت حاصل کرنے کے لیے فحل میں مدکر بس کیا ہے کوئی نصیحت قبول کرنے والا کذبت عاد ان فقان عذابی جھٹلا دیا عاد نے پس دیکھو کیسا تھا میرا عذاب اور تمبی انا اور سلنا علیہم ریحن سرسرن ہم نے بھجوایا ان پر سخت طوفانی ہوا فی یوم نحسن ایک پہم مسلسل نحوست والے دن تنزع الناس جو لوگوں کو اٹھا اٹھا کے پھینک رہی تھی کا انہ اعجاز و نخلم منقیر جیسا کہ وہ جڑ سے اکھڑے ہوئے کھجور کے تنے ہوں پکائے پکا عذابی و بس دیکھ لو کیسا تھا میرا عذاب اور کیسی تھی میری تنبیحات وَلَقَدْ يَسَرْنَا الْقُرْآنَ یسن القرآن اور میں نے نصیحت کے لیے آسان بنا دیا ہے قرآن کو پہل میں مدقر بس کیا ہے کوئی نصیحت قبول کرنے والا اس کے ساتھ ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں رکھنے آیت And we left it as a sign. Is there anyone who would take heed? So, how were my punishment and my warnings? We made the Quran easy to learn. Is there anyone who would learn? Ad deny the truth, so how were my punishment and my warnings? <laughs> أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر. We upon them a wind on a day of تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر. Plucking the people away as though they were trunks of uprooted palm trees. So, how were my punishment and my warnings? We made the Quran easy to remember. Is there anyone who would remember? انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی وہ آخر و دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ